بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل بات سے میں ہوں ایک جن جو ہے. ناظرین گیارہ مئی اور شام کا وقت ہے دن کو بھی صبح کے ٹائم اپڈیٹ آپ کو دی دوپہر کو دی اور اس وقت کی اپڈیٹ یہ ہے کہ جو قافلے مظفر آباد کی طرف روا دوا ہیں جا رہے ہیں ان کو راستے میں بے شمار مسائل پرابلم رکاوٹیں اور حکومت کی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے بہت سی ایسی رکاوٹیں اور مشکلاتوں کا سامنا ہے لیکن عوام ہے کہ وہ مانتی نہیں کسی کی سنتی نہیں رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے وہ آگے بڑھ رہی ہے لیکن ناظرین جو سب سے زیادہ تشویشناک بات ہے جو خطرناک بات ہے جو آپ سے شیئر کرنی ہے کہ اس وقت تک پولیس اور عوام کے درمیان جتنی بھی جڑپے ہوئی ہیں اس میں عوام کا جو موب تھا جو ہجوم تھا انہوں نے پولیس والوں کے ساتھ وہ سلوک کیا جو کوئی شخص دشمن کے ساتھ بھی نہیں کرتا یہ کسی بھی طرح سے خوشی کی بات نہیں ہے عدنان قریشی ایک پولیس والا سینسا میں ڈریکٹ گولی لگنے سے جہاں باک ہو گیا اور مظفر آباد کے اندر بہت سے ایسے نوجوان ہیں کچھ دریا میں گرے کچھ زخمی ہیں اور راستوں میں بھی اسی طرح سے ہے مظفر آباد کا راستہ عوام نے عوام کا جو راستہ ہے وہ پولیس نے روکا ہوا ہے بند کیا ہوا ہے لیکن یہاں پر جو کہنا چاہتا ہوں میں وہ یہ ہے کہ پولیس بھی ہماری ہے اور عوام بھی ہماری ہے ایک بھائی اس احتجاج کی ریلی میں شامل ہے اور دوسرا بھائی پولیس کی ڈیوٹی دے کر وہاں ان کے اوپر شیل فائر کر رہا ہے اس میں پولیس والوں کا قصور نہیں ہے کیونکہ وہ ملازم ہیں اور انہوں نے صرف حکم ماننا ہے یہاں پر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو حکومت آزاد جموں و کشمیر کی جو ریاست ہے اس کے اندر جو انتظامیہ ہے جو ڈی سی ہو آئی جی ہو یا بڑے لیول کے ایم این اے ایم پی اے حکمران چودری انوار سرکار یہ غائب ہیں یہ تو خود شاید ٹی وی کے اندر یا کہیں فون کال پہ کسی سے اپڈیٹ لے رہے ہوں گے لیکن چاہے وہ پولیس والا مرتا ہے یا عام آدمی مرتا ہے مظاہرین کے اندر یہ ہمارا اپنا بھائی ہے انوار سرکار کو اس وقت ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اسے چاہیے کہ وہ عوام کے اس موب کو روکے اور مذاکرات کے لیے تیار ہو جائے جس طرح سے پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے کچھ ریاستی ایسے ٹاوٹو سے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ کوئی کسی کا ایجنڈا ہے یا پھر یہ فوج کو گالیاں دینے کے دینا شروع کر دیں گے یا پھر کچھ لوگ اس طرح سے ہوا دے رہے ہیں کہ فوج کا اور کشمیریوں کا تصادم ہو جائے گا یا پھر کہیں انڈیا کا نام لے کر تو ایسے جذبات بڑھکا رہے ہیں جو کسی بھی صورت نہ حقائق پہ مبنی ہیں نہ وہ سچ ہیں لیکن اس وقت اگر آپ سوشل میڈیا دیکھیں پاکستان کی مین مین میڈیا تو اس پہ اس طرح سے کوریج نہیں کر رہی اور دوسری طرف جو یوٹیوبر ہیں ان میں سے بھی ایک آدھ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اس پہ آکے کے کھل کے بات کرے پاکستان کے چند ایسے صافی ہیں جن کے پاس محدود معلومات ہے وہ اس پہ بات کرتے ہیں لیکن سوشل میڈیا پہ اگر آپ دیکھتے ہیں فیس بک کے اوپر تو آپ کو دل خراش قسم کے مناظر ملتے ہیں کہیں پہ عوام پولیس کو ننگا کر کے مارتی ہے ان کی وردی اتارتی ہے وہ ایسے مناظر ہیں کہ وہ ابھی آپ کو سکرین پہ دکھائے بھی نہیں جا سکتے اور پولیس والوں کا ستیہ ناس کرتی ہے انہیں گسیرتی ہے لیکن جہاں پر پولیس والوں کا ہاتھ آتا ہے بس چلتا ہے وہ عوام کو یا تو سیدھیاں گولیاں مارتے ہیں یا پھر وہ ایسے شل فائر کرتے ہیں کہ عوام سوائے وہاں پہ بے ہوش ہونے کے مرنے کے ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے لیکن طاقت ہمیشہ عوام کی رہتی ہے طاقت ہمیشہ عوام نے عوام کو شکست دینا آج تک کسی بھی ملک میں کہیں بھی تاریخ کے اندر نہیں دیکھا گیا کہ کوئی فوج ہو یا کوئی طاقت ہو جس نے عوام کو شکست دی ہو یہ ملک عوام کا ہے یہ کشمیری اس وقت اپنے حق کی خاطر نکلے ہیں اپنے ان کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے جو ٹیکسیس کی صورت میں جو مہنگائی کی شکل میں جو بجلی کے بلوں کی شکل میں اس کی آواز کو بلند کرنے نکلے ہیں پاکستان یا یہ جو انتظامیہ ہے یہ جو ٹاؤٹ انتظامیہ ہے یہ جو غلام انتظامیہ ہے یہ پچھلے کئی دہائیوں سے پاکستان کے ساتھ مل کر کشمیریوں کا جو حق ہے اسے غضب کر رہی ہے کھا رہی ہے اور پھر کشمیریوں کے اوپر ظلم بھی کیا جا رہا ہے نہ کوئی سہولت ہے نہ قسم قسم کی مراحتیں ہیں نہ انہیں کہیں سبسڈی دی جا رہی ہے بس یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ملا کر جس طرح سے پنجاب کے اندر ظلم کرتے ہیں اسی طرح سے کشمیریوں کے ساتھ ظلم کریں لیکن یہاں میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں میں سلام پیش کرنا چاہتا ہوں ان کشمیریوں کو چاہے وہ راولہ کور سے تعلق ہو کوٹلی سے ہو میر پور سے ہو یا کسی بھی ڈویژن سے ان کا تعلق ہو وہ نکلے ہیں اور انہوں نے یہ دکھایا پوری دنیا کی نظریں اس وقت کشمیر کے اوپر ہیں چاہے وہ انڈیا ہے یا یورپ کا میڈیا ہے یا پاکستان کے صحافی ہیں وہ بات نہیں کرتے الگ بات ہے یا خبریں نہیں دیتے الگ بات ہے لیکن ان کی نظریں کشمیر کے اوپر ہے اور پورا کشمیر جام ہے شٹر ڈاؤن بھی ہے پیہ جام بھی ہے اور جہاں جہاں رکاوٹیں ہیں کشمیری کسی رکاوٹ کی پرواہ کیے بغیر ہاتھوں سے رکاوٹیں اٹھا, اٹھا کر سائٹ پہ کرتے ہیں اور وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں یہ حالات اگر اسی طرح سے رہے تو رات بھر جو مظفر آباد کے اندر ہوگا اس کی ذمہ دار انوار سرکار ہوگی چاہے پولیس والا مرتا ہے یا عام آدمی مرتا ہے اس کی ذمہ داری انوار سرکار پہ ہوگی انوار سرکار کو چاہیے کہ استیفہ دے اور گھر چلا جائے یہ ظلم چھوڑ دے اکباز انجوہ کو اگلی ڈیولمنٹ تک اجازت دیں اللہ حافظ